बेहतरीन। नबी पाक ने गरीबी को इज्जत दी। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ कहते हैं मेरा एक दिन दिल किया था कि ये दौलतें चली जाएं, मैं गरीब हो जाऊं। हालांकि अमीरों का कभी गरीब होने को दिल मेरा किया था। का किस तरह? फरमाने लगे एक गरीब सहाबी हजरत साद अंसारी नबी करीम की बारगाह में मिलने के लिए आए। उन्होंने जब नबी पाक के सामने हाथ किए ना मिलाने के लिए, कुर्बान जाएं, उन्होंने हाथ पीछे करना चाहा पर मेरे नबी ने उनका हाथ थाम लिया। हुजूर ने जोर से पकड़ लिया। उन्होंने एक दफा चाहा, फिर असल में आप समझे नहीं ना मैं क्या कह गया हूं, यानी हुजूर ने हाथ थाम लिया, यानी नबी करीम ने उनका अपने दस्ते मुबारक से हाथ पकड़ लिया। सहाबी खामोश हो गए। हुजूर ने फिर उनका हाथ खोला और मैं ये क्या है, तो वो रो पड़े। अर्ज करने लगे हुजूर बच्चे ज्यादा हैं, मजदूर आदमी हो, फावड़े के साथ कुदाल के साथ कई के साथ काम करते। या रसूलल्लाह ये ना छाले पड़ गए मेरे हाथों पे। हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ कहते हैं कायनात ने धरती ने वो नज़ारा भी देखा कि जिस रसूल के कदम चूमने के लिए जिब्रील झुके, उस महबूब ने मजदूर का हाथ चूमना शुरू कर दिया। फरमाते हैं गरीबी को वो इज्जत मिली कि मेरा भी दिल करता था गरीब हो जाऊं, दिल करता था। ये किसने जर्रों को उठाया और सहरा कर दिया, ये किसने कतरों को मिलाया और दरिया कर दिया, ये किसकी हिकमत ने यतीमों को किया दुर्र यतीम और गुलामों को दुनिया भर का मौला कर दिया। हम ना असल में इज्जत नहीं दे पाए। हमने वो जो स्टेटस का फर्क रखा हुआ है ना, उसने तबाही कर दी। नबी करीम का इनकलाब ये है कि, और हुजूर ने ना एक और बात भी ज़हन में रखी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को बताया कि गुनाह होता है। कैमरे लगाने से गुनाह नहीं खत्म होते, कैमरे लगाने से गुनाह नहीं खत्म होते, चौकियां बनाने से नहीं खत्म होते। गुनाह तब खत्म होते हैं जब एहसास पैदा हो जाए कि ये चीज गलत। मेरे मुआशरे में गाली को लोग गुनाह ही नहीं समझते, बिल्कुल ये तो कोई जुर्म ही नहीं। हालांकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मोमिन को गाली देना एलानिया फिस्क है। जो किसी मोमिन को गाली देता है वो एलानिया अल्लाह की नाफरमानी करे। अब ये कोई गुनाह ही नहीं। अब 2 3 5 लतीफ़े झूठे सुना जाना ये गुनाह ही कोई नहीं। और नबी पाक ने फरमाया मोमिन बुज़दिल हो सकता है, कंजूस हो सकता है, पर मेरा मोमिन झूठ नहीं बोलता। आप समझे बात है। हमारे यहाँ ये म्यार बन गया कि हमने गुनाह को गुनाह नहीं समझा। नबी करीम ने ना इनकलाब ये बर्पा किया कि दिलों के अंदर से ना मैल कुचैल निकाल के एहसास पैदा कर दिया कि गुनाह गुनाह होता है। एहसास, जब आपको एहसास पैदा हो जाए ना कि मुझसे, आप यकीन करें, मतलब मोटरसाइकिल वाले को पजारों वाला जब टक्कर मार देता है ना तो वो गिर जाता है, तो वो चूंकि पजारों में बैठे होता है तो वो अलमारी खोल के या शीशा नीचे करके तो वो उसको कहता है कि उठ जा, क्या हो गया, मतलब तू ध्यान से नहीं चल रहा, मोटरसाइकिल वालों ने तो खरीद ली है ये रोड, चूंकि वो पजारों पे है। लिहाजा वो गलती भी करे तो फिर भी वो तस्लीम करने को तैयार है। ऐसे ना हो तो अकल भी तो नहीं ना होती। जिदे घर दाने उदे कमले भी सियाने। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इनकलाब बर्पा किया कि एहसास पैदा किया, गलती का एहसास। बुखारी में हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। कहते हैं गामदिया कबीले की एक बीबी आई हुजूर की बारगाह में। ये लोग गुनाह करते थे, बदकारी करते थे, बल्कि माज़अल्लाह अरब में ये रिवाज था कि अगर किसी के यहाँ बेटा पैदा नहीं होता था तो माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह वो किसी और मर्द के यहाँ भेज देते थे। वो तो इसको ऐब ही नहीं जानते थे। आज भी आप यूरोप में कोई इसको ऐब समझा जाता है। हमारे हुक्मरान हमें मिसालें देते हैं, हम जी उस तरह का बना देंगे, मैंने कहा रहने दो, हमने उस तरह का बन के क्या करना है। अल्लाह का फजल है, मेरे मुल्क में आज भी बहुत सारी शर्म हो है, बहुत सारा करम है अल्लाह का। वहां तो हद बंदा ही कोई नहीं, किस तरफ आप जा रहे। कबीला गामदिया की औरत आई तो हजरत अबू हुरैरा कहते हैं वो रो पड़ी, और इस तरह रोई कि जैसे बड़ी तकलीफ में। हुजूर ने फरमाया क्या हुआ? या रसूलल्लाह भूल गई थी, गलती कर बैठी, मुझसे जिना हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु, अब देखें जरा, यहाँ मुजरिम को मार मार के मनवाते, वो मानता नहीं क्योंकि वो पाक होकर दुनिया से जाना नहीं ना चाहता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं मनवाया, वो खुद कह रही है। तो महबूब फरमाने लगे तू कैसे साबित करेगी कि तूने जिना किया है, यानी मुजरम को साबित करना पड़ेगा। तो वर्ष करने लगी हुजूर मेरे पेट में नाजायज बच्चा है।
حضور نے فرمایا واپس جا کہ بچہ پیدا ہو جائے تو پھر آنا، گویا غلطی تیری ہے، تیرے بچے کی تو نہیں ہے۔ 8-9 ماہ کے بعد دوبارہ آئی تو پھول سا بیٹا گود میں، آ کے کہنے لگی، کوئی 2 سپاہی نہیں حضور نے بھیجے کہ دھیان رکھنا بھاگ نہ جائے۔ حضور کی نورانیت کا کمال یہ ہے کہ احساس پیدا کر دیا کہ گناہ گناہ ہوتا ہے، غلطی ہوتی، احساس پیدا کیا۔ وہ آئی، یا رسول اللہ یہ بچہ ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو لے جاؤ واپس اور دودھ پلاؤ، جب روٹی کھانے کے قابل ہو جائے پھر آنا۔ وہ گئی، 2 سال کے بعد آئی تو بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھا اور رو پڑی۔ صاحب کنز الاموال نے لکھا رو پڑی اور عرض کرنے لگی، یا رسول اللہ مجھے پاک کر دیں، حضور مجھے ساری رات نیند نہیں آتی، میں رو کے وقت گزارتی ہوں کہ اس حال میں مر گئی تو میں اللہ کی بارگاہ میں کیا منہ لے کے جاؤں، حضور مہربانی فرمائیں۔ یار یہاں لوگوں کو شعور ہی نہیں ہے، بڑے بڑے جرم لوگ اپنی چادر کے نیچے چھپائے پھرتے پر احساس نہیں کہ ہم کسی طریقے سے اللہ رسول سے معافی لے لیں۔ یہ وہ انقلاب ہے جو میلاد والے رسول نے برپا کر دیا۔ اللہ اکبر۔ حضور نے ایک بچہ لے کے ایک صحابی کو دیا، فرمایا اس کی پرورش کرنا، اور پھر حضور نے لوگوں سے کہا کہ اسے پتھر مارو اور مار مار کے سنسار کر دو۔ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں اسے پتھر لگ رہے تھے اور نبی پاک بے چینی کے ساتھ اندر ٹہل گئے۔ جب اس کا انتقال ہو گیا تو نبی کریم علیہ السلام کو آ کے بتایا گیا حضور انتقال کر گئی۔ آپ فرماتے ہیں کہ کمال اس کے آگے ہوئی جب نبی کریم نے فرمایا جاؤ اسے غسل دو، کفن پہناؤ، جنازہ تیار ہو جائے تو مجھے خبر کرنا۔ کہتے ہیں جنازہ تیار ہوا تو محبوب فرمانے لگے صفے بناؤ بھائی میں خود جنازہ پڑھاؤں گا۔ بعد مرن دے مکھڑا میرا ہو جاوے جے تازہ، پھر سمجھ لینا محبوب میرے نے آن پڑھے ہے جنازہ۔ فرمایا صفے بناؤ میں جنازہ پڑھاتا۔ حضور نے جنازہ پڑھایا تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جتنی دیر میں اونٹ ذبح کر کے کھال اتار کے گوشت بنا کے تقسیم کیا جاتا ہے اتنی دیر نبی پاک اس کے لیے دعائیں مانگتے رہے۔ ایک صحابی کی زبان سے نکلا یا رسول اللہ اس کے لیے جس نے ناجائز بچہ جنا ہے، حضور فرمانے لگے خاموش ہو جا، تو نے اس کا گناہ دیکھا ہے، اس کی توبہ نہیں دیکھی، اس کا احساس نہیں دیکھا، اس کے آنسو نہیں دیکھے۔ فرمایا اس نے تو ایسی شاندار توبہ کی ہے کہ اگر میں اپنی ساری امت میں بانٹ دوں تو اللہ سب کی بخشش فرما دے گا۔ جب تک کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نا غریبی کو عزت دے دی، وقار دیا۔ دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے دلوں میں احساس گناہ پیدا کیا، وہ سمجھ گئے یہ غلطی ہے اور ہمیں توبہ کرنی، سمجھ گئے غلطی ہے۔ ہمارے ہاں جب تک یہ احساس نہیں پیدا ہوتا کہ میں غلطی کر رہا ہوں، بہت سارے لوگ آ کے کہتے پیر صاحب مجھے یاد تو نہیں کبھی کسی کا برا چاہا ہو، یاد تو نہیں کبھی کوئی ایسا کام ہے کہ ابھی تم تے بڑا ولی اللہ بنا، اتنا بڑا دعویٰ کر گیا کہ تو نے کبھی سوچا بھی نہیں غلطی کا، تو پھر مطلب یہاں آنے کا کیا معنی تھا؟ ہمارے بہت سارے دعوے، میرے سمیت آپ کسی کو چھیڑیں وہ کہے گا ایک دنیا میں بندہ ٹھیک ہے جو میں خود ہوں، اس کے علاوہ کوئی ٹھیک ہے۔ بلکہ بہت سارے لوگ تو کہتے ہیں جی میں چھوٹا تھا تو ابا جی کام نہیں کرتے تھے، بڑا ہوا تو بھائی نہیں کرتے تھے، اور زیادہ بڑا ہوا تو بچے نہیں کرتے تھے، یعنی ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ ابے کو بھی روٹی میں نہیں کھلائی، میں نہیں پالا ہے۔ یعنی اپنے حق میں دلائل ہر وقت اپنے حق میں دلائل دینا بھی کوئی بات ہے بھائی؟ اپنے اندر اپنی غلطیوں کا احساس پیدا کر۔ تیسری بات، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نا رشتوں کے اندر رشتوں کا احساس پیدا کیا۔ رشتے پہلے بھی تھے پر ان کا احساس، میلاد سے پہلے بھی رشتے تھے پر رشتوں کا احساس موجود۔ حضرت طارق بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے ایک دفعہ مکے آیا تھا تو میں نے ایک شخص کو دیکھا ایک بوڑھی عورت کے گلے میں رسی ڈال کے کھینچ کے لے جا رہا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ کیوں اس بوڑھی کو تکلیف دے رہے ہو؟ تو کہنے لگا تو ہٹ جا، تو کون ہوتا ہے؟ میں نے کہا یہ کون ہے بوڑھی؟ کہنے لگا میری ماں ہے، گلے میں رسی ڈال کے کھینچ رہی، کہہ رہا بوڑھی ہو گئی ہے کسی کام کی نہیں رہی، منڈی میں بیچنے جا رہا ہوں۔ میں آج جب یہ ہم بات بیان کرتے ہیں تو ہمیں حیرت ہوتی ہے کہ نہیں؟ بولیے، یہ آپ چلے جائیں صرف 7-8 گھنٹے کی فلائٹ ہے، یورپ میں پہنچے، جا کے دیکھ لیں بچہ 18 سال کا ہوتا ہے تو ابے کو فارغ نہیں کر دیتا، وہ آج بھی کوئی احساس رہتا ہے؟ باقی کوئی ایسی ٹینشن ہو، اس پر سیمینار ہوتا ہو،
اور ماں باپ بچوں کو نکال دیتے, کہتے بھی تیری 18 سال عمر ہوگی, اب تو نکل جا کے اپنا کچھ سوچ. اس کو ہمارے ہاں حیرت سے اس لیے دیکھا جاتا ہے کہ ہم میلاد والے رسول کے مانیں. ستا اٹھ کے کوئی نہیں خوش ہوندا, بڑے ستے جگا کے میں ویکھیا اوے کتے جیا نہیں کوئی وفادار ڈٹھا, تے ٹکر سکا بھی پا کے ویکھ آئے.